ایک بار کا ذکر ہے کہ ایک چھوٹے سے گاؤں میں چالاک چچا نام کا ایک جادوگر رہتا تھا۔ وہ جادوگر ہونے کے باوجود اپنی جادوئی طاقتوں کا استعمال عجیب و غریب اور مضحکہ خیز کاموں کے لیے کرتا تھا۔ مثلاً وہ اپنی بلی کو جوتے پہن کر چلنے کا جادو کرتا اور پھر اپنے کمرے کی دیواروں کو رنگ بدلنے پر مجبور کر دیتا تاکہ اسے روزانہ نیا رنگ دیکھنے کو ملے۔ ایک دن چالاک چچا کو ایک نئی شرارت سوجھی۔ اس نے سوچا کیوں نہ گاؤں کے تمام لوگوں کے کان بڑے کر دیے جائیں، سب عجیب لگیں گے اور بہت مزہ آئے گا۔ چالاک چچا ہنستے ہوئے اپنے چمچم عصا کو لے کر گاؤں کی طرف چل پڑا۔ گاؤں پہنچ کر اس نے چمچم عصا کو ہوا میں لہرایا اور جادوئی الفاظ بولے۔ چند لمحوں میں ہی گاؤں کے ہر شخص کے کان بڑے ہو گئے، لیکن یہ چالاک چچا کی توقع سے کہیں زیادہ بڑے ہو گئے۔ گاؤں کے لوگوں کے کان اتنے بڑے ہو گئے کہ وہ ایک دوسرے کو سننے کی بجائے اپنے ہی کانوں سے ٹکرا رہے تھے۔ ایک بوڑھے شخص نے کہا، ارے یہ کس نے کیا؟ میرے کان تو اتنے بڑے ہو گئے ہیں کہ مجھے اپنے پیروں پر چلنا بھی مشکل ہو رہا ہے۔ ایک بچہ اپنی ماں سے کہنے لگا، امی اب میں کیسے کھیلوں؟ میرے کان تو ہر بار زمین سے ٹکرا رہے ہیں۔ چالاک چچا دوڑ کھڑا یہ سب دیکھ کر زور زور سے ہنس رہا تھا، مگر پھر اس نے دیکھا کہ اس کے اپنے کان بھی بڑے ہو چکے ہیں، اتنے بڑے کہ اس کے سر پر رکھے ہوئے ہیٹ کے نیچے سے نکل کر اس کے چہرے کو ڈھانپ چکے ہیں۔ چالاک چچا نے اپنے آپ کو آئینے میں دیکھا تو وہ ہنستے ہنستے زمین پر لوٹ پوٹ ہو گیا۔ اب وہ گاؤں والوں کے ساتھ مل کر خود بھی اپنی حالت پر ہنس رہا تھا۔ پھر چالاک چچا نے سوچا کہ یہ جادو تو شاید کچھ زیادہ ہی مضحکہ خیز ہو گیا ہے۔ اس نے چمچم عصا کو دوبارہ ہوا میں لہرایا اور جادوئی الفاظ بولے، مگر اس بار جادو الٹا ہو گیا۔ گاؤں والوں کے کان تو ٹھیک ہو گئے، مگر چالاک چچا کے کان مزید بڑے ہو گئے اور وہ ہوا میں اڑنے لگے جیسے اس کے کان پر پروں کی طرح کام کر رہے ہوں۔ اب چالاک چچا گاؤں کے اوپر اڑ رہا تھا اور گاؤں والے اسے نیچے لانے کے لیے زور زور سے چیخ رہے تھے۔ ایک بچہ بولا، چچا نیچے آئیں، ورنہ آپ کو پکڑنے کے لیے ہمیں پتنگ بنانا پڑے گا۔ آخر کار چمچم عصا نے چالاک چچا کو نیچے لانے کے لیے ایک اور جادو کیا اور چالاک چچا زمین پر دھڑام سے گر گیا۔ اس کے بعد چالاک چچا نے فیصلہ کیا کہ وہ اب جادو کو شرارتوں کے لیے استعمال نہیں کرے گا، لیکن گاؤں والے ہمیشہ اسے یاد دلاتے رہے، چلاؤ چچا کچھ اور مزاحیہ نہ ہو جائے۔ یوں چالاک چچا اور گاؤں والے ہمیشہ ہنستے مسکراتے رہے۔